Jody. Salawat. Salawat. اجازت چار مصروں سے آغاز کلام کرنا گھر کے جس ہے سے کو پرچم سے سجا رکھا ہے تو جان گھر کے جس ہے سے کو پرچم سے سجا رکھا ہے نام اس ہے سے کا اب کر وہ بلا رکھا ہے نام اس ہے سے کب کر وہ بلا رکھا ہے اور یہ کہیں پر چم عباس کی لکڑی تو نہیں یہ کہیں پر چم عباس کی لکڑی تو نہیں جو عصا ہاتھوں میں موسیٰ نے اٹھا رکھا ہے یہ کہیں پر چم عباس کی لکڑی تو نہیں جو عصا ہاتھوں میں موسیٰ نے اٹھا رکھا ہے گھر کے جس ہے سے کو پرچم سے سجا رکھا ہے صلوات بر محمد و آل محمد سرکار کلام ولایت سے بھرپور آپ ملائیوں کی نظر مختصر سی حاضری صلوات پڑھی محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندگی حالت نماز میں ہے انتہائی توجہ سرکار ایک ایک مصرے پر زندگی حالت نماز میں ہے زندگی حالت نماز میں ہے زندگی حالت نماز میں ہے آگہی حالت نماز میں ہے زندگی حالت شیر سماعت فرمائے گا سرکار کیا کیا حالت نماز میں میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ کر رہا ہوں بیان علی کی ثنا کر رہا ہوں بیان علی کی ثنا
شاعری حالت نماز میں ہے. صلوات پڑھی محمد وار محمد. قبلہ کی صحت و سلامتی کے لیے بابا سے بلند صلوات. اپنی زبانوں کو ایک دفعہ پھر درود سے معطر فرمائیں. حضور اجازت جناب سرکار بسم اللہ کلام پیش کر رہا ہوں. زندگی حالت نماز میں ہے اور مجھ کو سکھلا رہی ہے ناد علی, مجھ کو سکھلا رہی ہے ناد علی. ماں میری حالت نماز میں ہے. ماں میری حالت نماز میں ہے. زندگی حالت نماز میں ہے. اور سرکار یہ شعر آپ کی نظر میں. اور ہے ازل سے بپا عزا حسین, ہر صدی حالت نماز میں ہے. زندگی حالت نماز میں ہے. آرام علائی کی نظر. کہ میں ہے اقرار خوب حیدر ہے, میں ہے اقرار خوب حیدر ہے, ہر نبی حالت نماز میں ہے. سرکار ہے تشہد میں مرتضی لازم, ہے تشہد میں مرتضی لازم, لازمی حالت نماز میں ہے. ہے تشہد میں مرتضی لازم, لازمی حالت نماز میں ہے. زندگی حالت نماز میں ہے. اور جس نے قائم ولائے حیدر کی, جس نے قائم ولائے حیدر کی, بس وہی حالت نماز میں ہے. زندگی حالت نماز میں ہے. بے شک سرکار بے شک. نماز میں ہے زندگی حالت نماز میں ہے. اور تمام ماتمیوں کی نظر سرکار.
ہے نمازی کو ماتمی ہونا، ہے نمازی کو ماتمی ہونا، ماتمی حالت نماز میں ہے۔ ماتمی ہونا، ماتمی حالت نماز میں ہے۔ زندگی حالت نماز میں ہے، اور اے خدا بچ گئی تیری توحید، اے خدا بچ گئی تیری توحید، کہ خود علی حالت نماز میں ہے۔ خود علی حالت نماز میں ہے۔ زندگی حالت نماز میں ہے، زندگی حالت نماز میں ہے، آگہی حالت نماز میں ہے۔ زندگی حالت نماز میں ہے۔ صلوات بر محمد و آل محمد۔ اسما صاحب کی چند بند شہزادی کون ہے ان کی بارگاہ میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا۔ ضیاء خون شہیداں کی دلکشی ضیاء خون شہیداں کی دلکشی زینب، حسینیت کے چراغوں کی روشنی زینب، کیا وہ راہ میں برتا کلمہ گویوں نے، کلمہ گویوں نے کہ جیسے تھی نہ نواسی رسول کی کسی نے مان
ہمارا جو پتھر تو چپ رہے لیکن کسی نے مارا جو پتھر تو چپ رہے لیکن کہا جو باغی کسی نے تو رو پڑے زین علی کے لال کلاشا تڑپ اٹھا اس دم تمہارے ہاتھوں میں جس دم رسن بندھے زین عزائے شاہ میں ہی زندگی تمام ہوئی نہ اپنے آن و محمد کو رو سکی زین اور حسین چور تھے زخموں سے پھر بھی اٹھ بیٹھے کہا جو شمر نے خیمے سے آ گئی زین اور حجاب میں بھی جہاں سے گزرنا مشکل تھا حجاب میں بھی جہاں سے گزرنا مشکل تھا وہاں پہ کیسے کھلے سے کھڑی رہی زین وہاں پہ کیسے کھلے سے کھڑی رہی زین حسینیت کے چراغوں کی روشنی زین ضیاء خون شہیداں کی دلکشی زین صلی اللہ علیہ محمد راکب حسین